گڈ مارننگ. گڈ مارننگ. گڈ مارننگ دینو جی, کچھ بھول گئی ہیں آپ؟ نہیں نہیں, کام سے آئی ہوں. سب خیریت تو ہے؟ بہت کام پڑا تھا بھائی. اپنا خیال رکھیں. چلو ٹھیک ہے, تھینک یو. گڈ مارننگ کریم صاحب. گڈ مارننگ بینو. آپ آج یہاں کیسے؟ وہی کام. تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ سوچا کہ آج کا دن یوٹیلائز کر لوں تو بس اسی لیے چلی آئی. وہ ہمارا نیا پروجیکٹ ہے نا, اس کی رپورٹ بنانی تھی, وہی بنانی. میں بھی اسی پہ کام کر رہا ہوں. اندر آؤ نا, گھر سے آتے ہوئے کاش تم کافی بھی لیتی آتی. لانے کی کیا ضرورت ہے, میں یہیں بنا دیتی ہوں. کس طرح؟ اندر کافی مشین ہے نا. زبردست, مجھے پہلے کیوں نہیں خیال آیا. مجھے پتا ہے کہ آپ کافی بالکل چینی کے بغیر پیتے ہیں. دودھ کے بغیر. یہ بھی مجھے پتا ہے. ٹی وی پر ہی دیکھ لوں گا, میچ دیکھنے نہیں جاؤں گا. ٹی وی زیادہ آرام دہ ہے یار, ٹریفک کی ٹینشن بھی نہیں ہوتی. میں ایسا ہی ہوں بیٹا, ہو سکتا ہے آ بھی جاؤں. ایڈریس بتاؤ ذرا. ٹھیک ہے, وہاں جہاں بڑی سی پانی کی ٹینکی ہے. ہاں ہاں بیٹا, وہ جگہ مجھے معلوم ہے. ٹھیک ہے, میں شروع ہونے سے پہلے آ جاؤں گا, میں فکر مت کرو. چلو پھر بات ہوتی ہے. اونر پتا نہیں, کہہ دوں گا اس کو. بائے. تھینک یو. امی ہیں, صبح سے تیسری بار فون کر چکی ہیں. جی امی, کہاں نہ آؤں گا, ابھی کام کر رہا ہوں. کام سے فارغ ہو کر آپ کو فون کرتا ہوں. ٹھیک ہے. اتوار کے دن کا مطلب ہوتا ہے امی سے لازمی ملنا, چاہے کچھ بھی ہو جائے جانا ضروری ہوتا ہے. بہت انتظار کرتی ہوں ہر اتوار کو. تم کیا اپنی امی کے ساتھ رہتی ہو؟ نہیں, میرے پیرنٹس تو کیبس میں رہتے ہیں. میرے پاپا یونیورسٹی میں پروفیسر ہیں. تم نے بتایا تھا لیکن میں بھول گیا. کام شروع کریں. کافی تو بہت اچھی بناتی ہو تم. شکریہ. اچھی لگی آپ کو؟ اوہ تو اس کا کمال ہے. کہاں سے لائی ہو تم یہ؟ برلن سے مجھے ایک دوست نے لا کے دیا تھا. بہت اچھا لگا, مجھے امید تھی. تمہیں نیند آ رہی ہے کہ تم اس طرح سے لیٹ گئے ہو؟ دیکھو میں تمہیں بالکل بھی لیٹنے نہیں دوں گی, بالکل لیٹنے نہیں دوں گی. اور گدگدی کرو, گدگدی ہو رہی ہے. میری جان, چلو آپ جا کے پتنگ اڑا لو, پر زیادہ دور نہیں جانا. اوکے ماما. بالکل ٹھیک ہو گیا, مجھے زندگی سے اور کچھ نہیں چاہیے. مہربان رہتی. کیسی ہیں آپ؟ آپ کا گھوڑا بہت اچھا ہے. شکریہ, آپ کا بھی اچھا ہے. اور نام کیا ہے؟ شاہ شہریار. او 1001 نائٹس کا شہزادہ. اچھا یہ بتاؤ, اس شہریار کے شہزادے ہیں کیا؟ اس شہزادے کے بارے میں کیا جانتی ہیں آپ؟ جانتی ہوں میں اچھی طرح. وہ شہزادہ جسے عورتوں پر بھروسہ نہیں تھا, عورتوں کی عزت کرنا شہزاد نہیں تو سکھائے تھے اسے. صحیح کہہ رہی ہیں. خدا حافظ. جی خدا حافظ.
چلو بیٹا چلیں. کئی سال پہلے میری احمد سے ملاقات ہوئی تھی. یونیورسٹی میں میں اس سے 2 سال پیچھے تھی. نیا ایڈمیشن لیا تھا میں نے. وہ اس یونیورسٹی میں کافی عرصے سے پڑھ رہا تھا. یہ اسی کا ہے. ہم ایک جگہ گھومنے گئے تھے تو یہ وہاں پر کھو گیا تھا. احمد اسے ڈھونڈنے لگا تو میں نے کہا چھوڑو, اگر کھو گیا تو کیا ہوا. لیکن اس نے تو ضد پکڑ لی تھی کہ میں ڈھونڈ کر رہوں گا, اور آخر کار مل گیا. اسے اپنی ہر چیز سے بہت محبت تھی. ہماری شادی کے بعد کین ہی اس کی زندگی تھا. اور پھر اس کے بعد بابا کیا غنی نے کہا ہے کہ کیا فرمایا جناب؟ اس سال کا ایگزام بہت مشکل تھا, ورنہ وہ تو پڑھائی میں کافی اچھا ہے. نہیں بھی ہو تو ہمیں کیا. میں چاہتا ہوں کہ اسے کوچنگ بھیج دے تو. کیوں, اس کے شہر میں کوئی کوچنگ سینٹر نہیں ہے؟ وہاں گھر میں بہت رش ہے, باجی ہیں, ان کے بچے بھی تو ہیں. ہاں تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی نیت ہمارے پاس اترنے کی ہے. نہیں بابا نہیں, گرمیوں تک صرف کوچنگ کے لیے. بابا کیا فرق پڑتا ہے, اتنا تو بڑا گھر ہے ہمارا. میری بات غور سے سنو علی کمال, مجھے سمجھ نہیں آتا کہ رمضان آئے تو خرچہ ہری پری جی دو, سردی آئے یا گرمی آئے یاد میں ہی آتا ہوں. تمام خرچے میرے سر پر ہی تو ہیں. اگر غنی صاحب پڑھنا چاہتے ہیں تو اس کی ماں پڑھائے اس کو, میں بس یہی کر سکتا ہوں. پتو کیسا لگ رہا ہے؟ اس طرف گھومو ذرا. بہت اچھا لگ رہا ہے تم پر. لوز تو نہیں ہے تمہیں؟ نہیں ٹھیک ہے. ہائے کتنا ہینڈسم لگ رہا ہے میرا بھائی. اب تو کوچنگ پہ پہن کے جا سکتے ہو تم روزانہ روزانہ. پہلے علی کمال بھائی پہننے تو دیں. ارے کیسے نہیں پہننے دے گا, ہر حال میں پہننے دے گا. بیگم کے زد پہ پہنے دیا جا سکتا ہے تو میرے بھائی کو بھی دیا جا سکتا ہے. ارے ہاں میرے جوتے بھی تو پھٹ گئے, میں لے لیتا ہوں. لے لوں کیا؟ لے لو میرے بھائی. برہان صاحب کے پیسوں کے اصل حقدار ہم ہی تو ہیں. برہان صاحب پوتے کی ماں اور اپنے بہو کے کریڈٹ کارڈ کا بل ضرور دیں گے. کیا بات ہے. پھر کیا ہوا؟ امی کے ساتھ میچ میں لگ گئے ہوگے, بات ادھوری رہ گئی ہوگی. کچھ نہیں, پھر سے شروع ہو گئی. ضد کر رہی تھی. میں نے ان سے کہا ابھی تک سینما چلتے ہیں. کہنے لگی نہیں جانا ہے. میں نے پوچھا کھانے پہ چلتے ہیں, اس کا بھی منع کر دیا. اب تم ہی بتاؤ میں کیا کرتا. ایسی ہی ہیں, میری کوئی بات نہیں مانتی ہوں. میری تو کچھ سمجھ نہیں آتا. پھر تم کیوں دکھی ہو رہا ہے؟ میری ماں سٹیا گئی ہے. میں غصہ نہیں کرنا چاہتا, مگر وہ ایسے جملے دیتی ہے کہ غصہ رکنا مشکل ہو جاتا. دوست دھوکا خود نے کھایا اور مجھے سمجھاتی ہیں. چھوڑو نا یار, میری ماں بھی بالکل اسی طرح ریئیکٹ کرتی ہیں. تم سیول امی کے ساتھ میری ماں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. گری میں صحیح کہہ رہا ہوں. میں انہیں بس خوش دیکھنا چاہتا ہوں. وہ بابا کے گناہوں کی سزا کاٹ رہی ہیں. تم انہیں روکنا چاہتے ہو, ٹھیک ہو تم؟ میں ان کے پاس جا رہا ہوں. تم یہاں بیٹھ کر میچ دیکھو. تم میچ نہیں دیکھو گے کیا؟ میرا ذہن وہاں لگا ہوا ہے. کمال کرتے ہو یار, میچ دیکھنے کا موڈ تھا. کیسے دیکھ سکتا ہوں یار؟ تم میچ کا مزہ لو. تو ہاں چلو ٹھیک ہے. ارے یار ہم ایسا کرتے ہیں کہ تم پہلے وہاں پہ پہنچو, میں بعد میں پہنچ کے کال کروں گی تمہیں, ٹھیک ہے؟ اگر کہیں تو ڈاکٹر کو بلوا لیتے ہیں. اس کی ضرورت نہیں, ٹھیک ہو جائے گا. کب سے درد ہو رہا ہے آپ کو؟
آج صبح سے ہے. کوئی دوا لیا آپ نے؟ لے لی تھی. میں جانتا ہوں آپ کو. تم یہاں کیوں آئے ہو؟ میں یہاں اس لیے آیا ہوں کہ مجھے آپ کی فکر رہتی ہے. میں ٹھیک ہوں, تم میری فکر نہ کرو. اب تم جاؤ, تمہارے دوست تمہارا انتظار کر رہے ہوں گے. نہیں کر رہا کوئی انتظار, میں صرف آپ سے ملنے آیا ہوں. اچھا پھر تمہارے آفس میں جب کالے بالے والی لڑکی ہے اس کا کیا حال ہے؟ یہ تم کس طرح کی بات کر رہے ہیں؟ چل کے بیٹھے, چلو یہاں آ جاتے ہیں. ارے بھائی تم بھڑک کیوں رہے ہو؟ میں تو ایسے ہی پوچھ رہا تھا. تم اپنا کام کرو, تم ایسے کیا. اوف معاف کر دو یار. دیکھو میرے اسٹاف کے لوگوں کے بارے میں اس طرح کی بات چیت مجھے پسند نہیں ہے. میری سیکرٹری ان لڑکیوں کی طرح نہیں ہے, سمجھے تم. وہ کریم صاحب بیٹھے ہیں نا, کہاں وہ دیکھو وہاں پر. اچھا بھائی پھر اس ٹائپ کی بات نہیں کروں گا یار. جا کر ملو گی؟ نہیں تم. نہیں میں ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتی, دیکھیں گے تو خود ہی آ جائیں گے, تمہاری مرضی. میں چلتا ہوں. ارے یار اتنی جلدی؟ جتنا میچ دیکھنا تھا دیکھ لیا, اب تم لوگ انجوائے کرو. بائے. یہ رہا آپ کا ٹکٹ شہزاد بیگم. کیسا ٹکٹ؟ دبئی جانا ہے آپ کو جمعرات کو. میں سمجھی نہیں, اس جمعرات کو؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میری اونر صاحب سے بات ہوئی تھی کہ اگلے مہینے جائیں گے ہم لوگ. وہ سب تو مجھے نہیں معلوم, مجھے اونر صاحب نے کہا تھا ٹکٹ لو اور شہزاد کو دے دو. پاسپورٹ تو ہے نا آپ کے پاس, یا میں بنوا دوں؟ ہے. چلن ٹھیک ہے, بہت شکریہ, آپ کو بھی کافی احتیاط ہوئی. ہیو اے نائس ورک. تھینک یو. کچھ غلط ہو گیا کیا؟ بہت زیادہ. اب میں کیا کروں گی دینی, مہربان باجی بھی جا رہی ہیں اب تو. میں تو ان کی وجہ سے بہت مطمئن تھی. میں بھی. سنو کین کے پاس رات میں انہیں چھوڑ دیا کرو. ارے یار وہ رات میں کہاں رکتی ہیں, کبھی مانتی ہی نہیں ہیں. اب میں کین کو کس کے پاس چھوڑوں گی دینی؟ یار میں ہی اسے رات میں رکھ لیتی, مگر تم اس کو کیسے دیکھ سکتی ہو؟ ہم تو 9 بجے سے پہلے ویسے بھی نہیں جا سکتے, اور اتوار والے دن بھی کام کرنا ہوتا ہے. صحیح کہا. اب میں کیا کروں بینو یار. کوئی بات نہیں, کوئی راستہ نکل آئے گا. ایک دم یہ پلان تمہارا کہاں سے بن گیا؟ تم نے تو کہا تھا میٹنگ اگلے مہینے. ہاں تھا تو ایسا ہی, مگر عبداللہ بابا کو جلدی ہے, وہ فیس ٹو فیس ملنا چاہتے ہیں. وہ خود یہاں کیوں نہیں آتے؟ استنبول زیادہ آرام دہ ثابت ہوگا. میں نے بھی کہا تھا, مگر ان کا کہنا تھا کہ امریکنز آ رہے ہیں. شہزاد کو بھی لے کے جا رہے ہوگے؟ مجبوراً. عائشہ کو بھی جانا تھا, مگر منڈے کو اس کی بھی فلائٹ ہے, کیا کریں. یعنی کہ فائنانس مینیجر کے بغیر ہی جا رہے ہو؟ اس کی ضرورت نہیں ہے, ہم بجٹ کی میٹنگ کرنے دوڑی جا رہے ہیں. تم چلنا چاہو گے ساتھ؟ میں کیسے چل سکتا ہوں, من کرا جا رہا ہوں, منسٹر سے میٹنگ ہے وہاں. ہاں صحیح ہے. دیکھو نر اسے اگلے ہفتے رکھ لوں, میں بھی ساتھ چلتا ہوں اگر یہ ممکن ہوتا. آخر ہم ان لوگوں کو اتنا سر پہ کیوں بٹھا رہے ہیں نر؟ ہماری کمپنی کی بھی کوئی پوزیشن ہے. تم عربوں کو جانتے ہو کریم, انہیں ہماری نہیں ہمیں ان کی ضرورت ہے. میری جانے سے کیا ہوگا؟ مجھے نہیں جانا ہے دبئی, میں ابھی جا کے بات کر لیتی ہوں ان سے. شہزاد وہاں مت جاؤ.
عجیب لڑکی. کیا رات رکو گے وہاں؟ میٹنگ کر کے واپس آ جائیں گے. ٹھیک ہے. تمہارے لیے کیا لاؤں؟ کفلنگز وغیرہ یا کچھ اور؟ تم جلدی جا کے آ جاؤ بس. اونر صاحب اندر ہیں؟ جی ہیں. کیا کرو گے وہاں؟ میں آ سکتی ہوں؟ یس پلیز آئیں. دبئی جمعرات جانا ہے کیا؟ ہاں بالکل. مگر ہم لوگوں کو تو اگلے مہینے جانا تھا. ہاں بات تو یہی ہوئی تھی مگر جلدی جانا پڑ رہا ہے. سمجھ گئی. اگر میں نہ جاؤں تو کوئی پرابلم تو نہیں ہوگی نا؟ پرابلم تو ہوگی لیکن آپ جانا کیوں نہیں چاہتی؟ اس لیے کیونکہ میری تیاری نہیں ہے جانے کی. کس طرح کی تیاری؟ کہیں اپنے بوائے فرینڈ سے اجازت تو نہیں لے؟ میں کسی کو بھی حساب دینے کے لیے مجبور نہیں ہوں اونر صاحب. میں صرف یہاں رک کر اپنے ادھورے کام پورے کرنا چاہتی ہوں. وہاں زیادہ نہیں رکنا ہے, صرف ایک رات, پھر واپس. اگر میں اس پروجیکٹ کے ہیڈ کو ساتھ لے کر نہیں جاؤں گا تو عرب مجھے دبئی نہیں آنے دیں گے. اصل میں ایسا ہے کہ وہ تم سے ملنا چاہتے ہیں. اگر اللہ نے موقع دیا تو اپنے پوتے کی ایسی خوشی بناؤں گا, سب سے بڑے ہوٹل میں اس شہر کے بڑے بڑے فنکاروں کو بلاؤں گا. چلے اب سو جائیں. گڈ فوڈ گڈ لائف. بابا دیکھیے کتنا پیارا ہے نا, ہے نا؟ بہت اچھی ہے بابا. شکریہ بابا. یہ دیکھو اس میں صرف انجن کی کمی ہے. علی کمال اگر بہت پسند آئی تو اپنے لیے بھی لے لو. اللہ مبارک کرے, ہمیشہ خوشیاں دیکھو. بہت شکریہ امی. لیکن آپ تو بہت جلدی لے آئے بابا, ابھی تو بہت وقت باقی ہے. ہونے دو بہو, کوئی خراب ہونے والی چیز تو نہیں ہے. رکھ دو بچے کمرے میں, جب وقت آئے گا استعمال بھی کر لینا. یہ لیں. شکریہ بیٹا. چائے دینے والا ہمیشہ خوش رہے. بچیوں کے پرانے کپڑے تو ابھی تک رکھے ہوئے ہیں. کیوں بھائی, ابھی تک نئے ہیں کیا؟ جی بابا ابھی تک نئے ہیں, پرانے نہیں ہوئے. ابھی تک کیوں رکھے ہوئے ہیں؟ کسی غریب کو دے دو, بیچارہ دعا ہی دے گا. بیٹے کو آنے دے, پھر دیکھیں میں کیا کرتی ہوں. برہان صاحب تمہاری زبان مبارک ہو نعمت. شکریہ. او یہ گاڑی بھی کتنی خوبصورت لگ رہی ہے. پوتے کے لیے نئی گاڑی لی ہے دادا نے. کیوں بابا؟ یہ کیسی باتیں کر رہے ہو علی کمال؟ وہ گاڑی اس لیے تھوڑی ہے کہ وہ بچہ لڑکا ہے. اس میں ایسی کوئی بات نہیں, اچھی لگی تو لے لی, سستی بھی تھی. ویسے گاڑیاں اور بھی تھیں. ان گرمیوں میں اپنی بچیوں کو نئی سائیکلیں دلاؤں گا, کیا کہتی ہو بیگم؟ بالکل, وہ بھی سب سے زیادہ خوبصورت والی. اور جب یہ بڑی ہو جائیں گی تو کار بھی دلاؤں گا. ادھر آؤ میرے پاس. میری بچیاں پڑھنے اور سمجھنے میں بہت اچھی ہیں. میری بیٹیاں بہت آگے تک پڑھیں گی, یونیورسٹی بھی ختم کریں گی انشاءاللہ. اور پھر میں ان کے لیے ہر چیز لوں گا, ہر چیز. دیکھنا. پتا ہے جب بھی اسے دیکھوں گی تمہاری بہت یاد آئے گی. یہ مہربان استنبول بھی گئی تھی کبھی.
بہت مس کریں گی نا آپ استنبول کو. کین کو اور آپ کو بھولنا آسان نہیں ہوگا. میں اپنی ایک بہن استنبول میں چھوڑ کے جا رہی ہوں. اور میں بھی. مہربان باجی، آپ نے کین کی زندگی بچائی ہے. اگر آپ نہیں ہوتی تو آج کین زندہ نہیں ہوتا. کین کو میں نے جنم دیا مگر زندگی آپ نے دی ہے. پلیز نہ جائیں، میری بہن بن کے رہ جائیں. میری پیاری بہن، دیکھو تو غنی صاحب کو کوچنگ میں داخلہ چاہیے، ضرور ضرور. جیسے پیسے تو میرے پاس پیڑوں پر لگے ہیں، اس کی بدبو سے سارا دن میرے سر میں درد رہتا ہے. غنی کے پاس دماغ ہے کیا؟ فسو بھی کیا کرے، آخر بھائی ہے اس کا. اور جب ہمارا انسان چہرے سے پہچان میں آ جاتا ہے بیگم، بس ایک جگہ بیٹھ کر ہاتھ میں کچھ لے کر شروع ہو جاتا ہے تب تب تب. اب اس سے جانے کا کہتی کیوں نہیں ہو تم؟ کہہ دو بس اب چلا جائے یہاں سے. چلا جائے گا، چلا جائے گا، آپ پریشان نہ ہو، چلا جائے گا. مہمان ہے بیچارا. کل تم لوگ جا رہے ہو نا؟ کل جائیں گے انشاءاللہ. اگر اللہ نے موقع دیا تو اپنے پوتے کی ایسی خوشی مناؤں گا سب سے بڑے ہوٹل میں. اس شہر کے بڑے بڑے فنکاروں کو بلاؤں گا. چلے اب سو جائیں. سو ہی جاتے ہیں. میرا بیٹا آپ کے پاس ضمانت ہے مہربان باجی، اب میں بے فکر ہو کے جا سکتی ہوں. والے راستے چلے جی. اوکے سر. بالکل نارمل ہے. چلے پھر چیک اپ شروع کرتے ہیں. جی فسو کو لے کر آپ اندر جائیے، میں آتی ہوں. ٹھیک ہے چلیں. تمہاری امی ساتھ ہیں کیا؟ وہ مجھے کہاں اکیلا چھوڑتی ہیں. کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے؟ نہیں بابا، کسی چیز کی ضرورت نہیں. تو پھر ٹھیک ہے. کام ختم کر کے کہاں جاؤں بابا؟ فیکٹری یا شروع؟ کہیں نہیں جانا، آج کا دن اپنی بیوی کے ساتھ ہی رہو. مگر فیکٹری میں بھی تو کوئی نہیں ہے بابا. فیکٹری کی تم ٹینشن نہ لو. اچھا ہاں، چیک اپ کے بعد فون ضرور کرنا. اوکے بابا.
کیا ہوا غنی، پسند نہیں آئی کیا؟ بہت زبردست ہے یہ تو. یہ نئے کپڑے ہیں کیا؟ کہہ سکتے ہیں. تم ہمیشہ ہر وقت اسی طرح ہی رہنا. میں یونیورسٹی بھیجنے سے بہتر ہے کہ مجھے روئی کا کام شروع کر دینا چاہیے. روئی کا بس ابھی جلدی سے بڑا ہو جائے تاکہ میں اسے دیکھ سکوں، ہے نا؟ انشاءاللہ بیٹا ہی ہوگا، یہ تو لڑکی ہے. بہو بیگم، کوئی مر گیا ہے کیا؟ یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ لڑکا ہوگا اس بار، یہ سوچ کر بہت خوش تھی بابا. ہمیں اللہ سے اچھی امید رکھنی چاہیے، اگلی بار ہو جائے گا، اور کیا کہہ سکتے ہیں. ہماری میٹنگ تقریباً 4 بجے شروع ہوگی. ایکسلنٹ. ایکسکیوز می. جی ہم لوگ بس راستے میں، تھوڑی دیر میں پہنچ جائیں گے، فکر نہ کریں. اگر شام کی کوئی فلائٹ ہوتی تو واپس چلے آتے. بہت اچھی بات ہے. جی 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 چلے ملتے ہیں. لیکن کیا کر سکتے ہیں، نہیں ہوتا. آرکیٹیکچر والی کمپنیوں کے لیے جنت ہے شہر، ایسا کسی دنیا کا حصہ ہی نہ ہو. ہمارا اسکائی ٹاور بن جانے دو، پھر دیکھنا یہاں ہمارا نام بھی شامل ہو جائے گا. اچھا ہوگا، دنیا کی ہوش ہے. وہ دیکھو سامنے 7 اسٹار ہوتا ہے، برج العرب. پیسے برباد کرنے کی کافی اچھی جگہ ہے ویسے. تم فکر نہ کرو، ہم نہیں رکیں گے. پلیز دس وے. ویلکم. ویلکم سر. مسٹر آبادی، ہائے. ہائے مسٹر آنر، ویلکم. بہت خوشی ہوئی. بہت شکریہ. ہائے مس. ہائے، شہرزاد ہے میرا نام. ہاں شہرزاد، بہت سنا ہے آپ کے بارے میں. ویلکم، پلیز آئیے آئیے. تھینک یو. چلیں. میں نے تم سے یہ تو نہیں کہا تھا کہ لڑکا ہی ہوگا، بلکہ یہ کہا تھا کہ شاید اس بار لڑکا ہو. تم بھی عجیب باتیں کرتی ہو.
آپ لوگ بھی تو لڑکا چاہتے تھے لیکن پھر لڑکی ہو رہی ہے. ایسی کوئی بات نہیں, وہ بھی اللہ کی رحمت ہے ہمارے لیے. لڑکا ہو یا لڑکی کوئی فرق نہیں پڑتا. مگر وہاں وہ کہہ رہے تھے برہان صاحب پوتا چاہتے تھے. اب لو پوتا چھوڑو. اب آگے دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اور برہان صاحب کیا کہتے ہیں. شاباش غنی صاحب, اچھی طرح پڑھائی کر رہے ہو, کتاب پر سے سر اٹھا ہی نہیں رہے ہو تم. ارے کھانے کے بعد پڑھ لوں گا برہان انکل. ضرور ضرور پڑھو. عائشہ بچیاں کہاں ہیں؟ کمرے میں ہے برہان صاحب, ہوم ورک کر رہی ہیں. بلا کے لاؤ. جی ابھی بلاتی ہوں. ارے ٹیبل ابھی تک تیار کیوں نہیں ہوئی؟ بس ہو گئی برہان صاحب, بچیاں ابھی تک نہیں آئیں. عائشہ بلانے گئی تو ہے. آ رہی ہوں گی, آپ تو بیٹھے. بہو بیگم کہاں ہے؟ وہ تو اپنے کمرے میں ہی ہے. اور علی کمال؟ وہ بھی اس کے ساتھ ہے. کس لیے؟ کیا ماتم منا رہا ہے کیا؟ جاؤ جا کر اپنی بہن کو بلا کر لاؤ. باجی کی طبیعت ذرا خراب ہے نا اس لیے. جا کر کہو, اب آ بھی جاؤ, کھانے کے بعد جا کر سو جانا. برہان صاحب. کیا ہے؟ آ جاؤ بچوں, آ جاؤ. جو ہوم ورک کر رہی تھی کیا؟ جی. شاباش, کتنی پیاری اور سمجھدار بچیاں ہیں یہ. کیسے ہو سکتا ہے یہ, کیسے صبر کروں میں آخر. پسو دکھی مت ہو, کوئی بات نہیں, کل ہم کسی اور ڈاکٹر کے پاس چلیں گے. بیوقوفی کی باتیں کیوں کر رہے ہو تم, کہ دوسرے ڈاکٹر کے پاس جانے سے لڑکا ہو جائے گا. میں نے کیا کیا سوچا تھا مگر کچھ بھی پورا نہیں ہو سکا. باجی برہان انکل نیچے بلا رہے ہیں, کھانا تیار ہے. یقیناً تانے دینے کے لیے بلا رہے ہوں گے, دوبارہ لڑکی ہو گئی. اس سے پہلے ایسا کب کہا بابا نے یار, تم بھی نا. کچھ نہیں کہیں گے, اٹھو چلو. اگر بیٹا نہیں ہوا تو میں کسی کو منہ نہیں دکھاؤں گی, بتا رہی ہوں میں تمہیں. ارے ایسی باتیں نہ کریں پلیز, ورنہ برہان صاحب کو اور برا لگ جائے گا. چلے نیچے. کہیں نہیں جانا مجھے, کہیں بھی نہیں جانا. میں یہاں پر صدمے سے مر رہی ہوں. اچھا ٹھیک ہے تم جاؤ. یہ آپ نے دیا تھا؟ ہاں دادی نے دیا تھا. ہم ڈاکٹر انکل نے بول دی تھی. اور یہ بینو انٹی نے دیا تھا. اوہ یہ تو بہت اچھا ہے. اور یہ ہاکن انکل نے دیا تھا. اور یہ دونوں مما نے دیے تھے مجھے. میرا اچھا بیٹا, میرا پیارا بیٹا. کھانا پسند آیا ہمارے یہاں کا آپ کو؟ جی بہت اچھا ہے. اوکے اوکے. مہربان انٹی, آپ مما کو فون کرے نا. صبح ہی تو فون کیا تھا, دوبارہ فون کر کے کیوں پریشان کریں؟ میں مس کر رہا ہوں مما کو. بیٹا وہ بھی تمہیں مس کر رہی ہوں گی. تمہاری امی کی طرح کوئی نہیں اس دنیا میں. وہ اس دنیا میں سب سے زیادہ تمہیں پیار کرتی ہیں اور تم سب سے زیادہ قیمتی ہو ان کے لیے. وہ بھلا تمہیں کیسے مس نہیں کر رہی ہوں گی. اور آپ کا بیٹا کہاں ہے؟ ہاں بتائیں نا. جنت میں. ادھر آؤ. کیوں رو رہی ہو بہو بیگم, کوئی مر گیا ہے کیا؟ یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ لڑکا ہو گیا اس بار, یہ سوچ کر بہت خوش تھی بابا. کیا کرے, اسے افسوس ہو رہا ہے. بیٹا انسان کو اللہ کے فیصلوں کو قبول کرنا چاہیے. اللہ جو دے رہا ہے اس پر اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. کیا لڑکی اولاد نہیں ہوتی؟ اولاد اولاد ہے بہو بیگم. اس کا افسوس نہ کرو کہ لڑکی ہوگی, بلکہ اس بات پر خوش ہو
ساری عمر پڑی ہے. آنسو پوچھ لو ابھی تم جوان ہو. اس بات کا شکر ہے کہ حالات ہمارے ساتھ ہیں. ہمیں اللہ سے اچھی امید رکھنی چاہیے. اگلی بار ہو جائے گا اور کیا کہہ سکتے ہیں.